औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस वक्त हम पार्ट 2 कर रहे हैं नमाज का, जो हमने पार्ट 1 किया। पार्ट 1 में हमने सना को डिस्कस किया और उसके बाद जो है वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह को डिस्कस किया। तो आपने जो है वो नमाज शुरू की, अल्लाहु अकबर से बात शुरू की, सना पढ़ी, औज़ु बिल्लाह, बिस्मिल्लाह, फिर आपने जो है अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी, फिर जो भी सूरत आपने पढ़ी। अच्छा, उसके बाद जो है वो उसके बाद क्या हुआ, क्या आप पढ़ के अल्लाहु अकबर, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आपने जो है वो जो दो स्टेटमेंट्स आप देते हैं वो क्या है, सुभाना रब्बियल अज़ीम 3 दफा जो कहते हैं। अच्छा, सबसे पहले हम वो डिस्कस कर लेते हैं। सुभाना रब्बियल अज़ीम बेसिकली जो है वो सुभाना का हमने सुबह में पढ़ा था। सुभाना का मतलब पाक है। अगला वर्ड है रब्बी। रब्बी जैसे कि आपको पता है 2 वर्ड्स हैं, रब प्लस ये, ठीक है। तो रब्बी का क्या मतलब हुआ, मेरा माय लॉर्ड, मेरा रब। सुबहान रब्बी अल अज़ीम, ठीक है। अल अज़ीम का जो है वो हमने सुबह बात की थी कि जो 3 कैटेगरीज वर्ड्स की होती हैं, ठीक है। तो जो है वो अज़ीम जो है वो अल अज़ीम, तीसरी जो है वो कैटेगरी अल अज़ीम की होती है, ठीक है। तो ये सबसे अज़ीम जो है वो हो जाएगा इसका मतलब। सुबहान रब्बी अल अज़ीम का क्या मतलब हुआ, पाक है मेरा रब अज़मत वाला, ठीक है। अच्छा, अब आपने सुबहान रब्बियल अज़ीम किया तो साथ ही हम जो है सुबहान रब्बियल आला भी कर लेते हैं। सेम वही वर्डिंग, सुबहाना पाक है, रब्बी मेरा रब, अल आला सबसे बुलंद, ठीक है। ये भी 3rd डिग्री जो हमने बात की थी कि सबसे ऊंचा सबसे बुलंद जो है वो सुबहान रब्बियल आला हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, दरमियान में जो है वो ये जो 3 ये टेबल था, ठीक है, अली आला अल आला, ठीक है। ये 3 उसकी जो है वो कैटेगरीज हो गए थे। अच्छा, उसके बाद जो है वो आपने पढ़ा समी अल्लाहु लिमन हमीदा, ठीक है। सबसे पहले समिया जो है वो वर्ब हो गया। समिया उसका मतलब हो गया उसने सुन लिया, पास्ट टेंस के अंदर हो गया उसने सुन लिया, ठीक है। अल्लाहु अल्लाह ने सुन लिया, समी अल्लाहु सुन लिया अल्लाह ने, लिमन हामिदाहु, ठीक है। लिमन जो है वो 2 वर्ड्स हैं जैसे आपको पता है, एक ली है जो कि हमने जार मजरूर में पढ़ा था, और एक मन है जिसका मतलब है जिसने, ठीक है। तो ली का मतलब है लिए, जैसे हमने किया था लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए, ठीक है। और मन का मतलब जिसने। तो इन दोनों को जो कंबाइन करके लिमन है उसका मतलब है उसकी जिसने, ठीक है। समी अल्लाहु लिमन उसकी जिसने, ठीक। और हमीदाहु 2 वर्ड्स से मुश्तमिल है, एक हमीदा और एक हु, ठीक है। हु का क्या मतलब है, उसकी 3rd पर्सन के अंदर जो है वो हु, ठीक है। तो हमीदाहु तारीफ की उसकी। समी अल्लाहु लिमन हमीदा का क्या मतलब हुआ, सुन लिया अल्लाह ने उसकी जिसने तारीफ की उसकी, यानी अल्लाह ताला ने सुन ली जिसने भी उसकी तारीफ की, ठीक है। समी अल्लाहु लिमन हमीदा आपने पढ़ा, और उसके बाद आप जो है रुकू से उठने से पहले आपने कहा रब्बना वलकल हम्द, ठीक है। पहला वर्ड है रब्बना। रब्बना 2 वर्ड से मिलकर बना है, एक रब और एक ना, ठीक है। ना का क्या मतलब है, हमारा। रब्बना हमारा रब। अगला है वाला कल हम, ये आपको पता है कि वा ला का 3 वर्ड्स हैं, ठीक है। तो इसको जो है अगर हम इस तरह करें तो वा का मतलब है और, ला हमने पढ़ा लिए, और काफ जो है वो 2nd पर्सन तेरे लिए, ठीक है। वा ला का मतलब हो गया और तेरे लिए, ठीक है। वाला कल अल हम्द हमने सुबह डिस्कस किया था कि हम्द क्या है, 2 चीजों का कॉम्बिनेशन है, एक है तारीफ और दूसरा है शुक्र। तारीफ और शुक्र को मिलाएं तो हम्द कहते हैं, ठीक है। तो रब्बना वलकल हम्द का मतलब हो गया कि ए हमारे रब, और तेरे ही लिए हर किस्म की तारीफ है, यानी कि हमारे रब तेरे लिए हर किस्म की तारीफ सिर्फ तेरे लिए, ठीक है। अच्छा, तो ये हमारा हो गया रब्बना वलकल हम्द। अच्छा, उसके बाद जब है अब हम आगे जाते हैं, अल्लाह अकबर कह के आप नीचे गए, आपने सुबहान रब्बियल आला किया, वो हमने पढ़ लिया, ठीक है। अब जो मेन बल्क आता है वो है जो आप दुआ पढ़ते हैं बैठ के, ठीक है, अत्तहियात। तो अगर हम उसके ऊपर जाएं, ठीक है, तो अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु, ठीक है। पहला वर्ड है अत्तहियातु। ये जो है वो तहिया जो है वो उसका है प्लूरल, ठीक है। तहिया का मतलब है जो भी आप जुबान से इबादत करते हैं, सच बोला आपने, अल्लाह की तारीफ की, जिक्र किया, जो भी आपने किया तो वो तहियात हो जाएगा, ठीक है। यानी कि कौली बातें जुबान से जो आपने इबादत की अत्तहियात।
लिल्लाही, ली और अल्लाह दो वर्ड्स हैं, लिल्लाही अल्लाह के लिए। वस्सलावातु, वा का मतलब हो गया और सलावात देखें तो सलात की जमा है सलावात, ठीक है। अब जो सलावात है इसका मतलब है बदनी इबादत या फिजिकल जो भी आपने इबादत की, मतलब आपने नमाज पढ़ी, इसीलिए नमाज को भी सलात कहते हैं, नमाज पढ़ी, हज किया, जिहाद, ये सारी चीजें जो हैं, रोजा, ये सारे जो हैं वो सलावात में आ जाएगा, ठीक है। तो अत्तहियातु लिल्लाही वस्सलावातु यानी कि बदनी इबादतें, जिस्मानी इबादतें। अगला वर्ड है वो तय्यिबातु, ये है तय्यिबा की जमा तय्यिबात। तय्यिबा का मतलब है माली इबादतें, ठीक है, यानी कि ज़कात, सदका किया आपने, वो सारी की सारी इबादतें जो हैं वो अत्तय्यिबात। तो आपने बेसिकली स्टेटमेंट में कहा कि तीन चीजें अल्लाह ही के लिए हैं, मेरी जो है वो सबसे पहले कौली इबादतें, क्या वर्ड था उसके लिए? अत्तहियातु। फिर दूसरा वर्ड जो था वो जिस्मानी इबादतें, उसके लिए क्या वर्ड था? वस्सलावातु। फिर तीसरी चीज आपने की कि जो है वो माली इबादतें, वो हो गया वत्तय्यिबात, ठीक है। तो आपने बेसिकली ये कहा कि एक तरह का आपने डिक्लेरेशन दी कि ये मेरी सारी इबादतें अल्लाह के लिए हैं, और साथ ही साथ आपने सोचा भी क्या वाकई अल्लाह के लिए मैं सारा कुछ कर रहा हूँ, कि मेरी इंटेंशन कुछ और तो नहीं है कि मुझे लोग बड़ा चाहें, ठीक है। तो ये आपने साथ ही अपना एहतसाब भी हो गया इस स्टेटमेंट के अंदर। अच्छा, उसके बाद आप गए आगे, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले आपने कहा अस्सलामु, सलाम हो, मतलब पीस तुम पे हो, ठीक है, अमन हो, सलाम हो। अलैका दो वर्ड्स हैं, सुबह हमने बात की थी, अला और का दोनों को मिलाने से अलैका बनता है, जिसका मतलब है तुम पर या आप पर, ठीक है। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, ठीक है, यानी कि जो हरफ निदा हमने पढ़ा था, या कह के भी बुला सकते हैं और अय्यु कह के भी जो है वो बुलाया जा सकता है। तो अय्युहन नबिय्यु, ए नबी, व रहमतुल्लाही, ये जो है वो मुरक्कब इजाफी है, रहमतुल्लाही अल्लाह की रहमत, ठीक है। और वह बरकातुहू, बरकातुहू दो वर्ड्स हैं, बरकातु और हु, यानी कि उसकी, थर्ड पर्सन की बात हो रही है, उसकी बरकत है। आप यानी कि इसका ये मतलब निकला कि सलाम हो आप पर ए नबी, और रहमत हो अल्लाह की, और उसकी बरकत हो। यानी कि आपने तीन बातें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भेजी, ठीक है। सबसे पहले आपने कहा कि आपके ऊपर क्या हो, सलाम हो। दूसरी चीज आपने क्या कहा, अल्लाह की रहमत हो। और तीसरा आपने कहा कि अल्लाह की बरकत हो। अब ज़हन में ये सवाल आता है कि लिंक क्या बन रहा है? अभी बात चल रही थी, मतलब अपनी बात अब कर रहे थे कि मेरी सारी जो है वो फिजिकल इबादतें, कौली इबादतें, माली इबादतें अल्लाह के लिए। अचानक आपने ये बात शुरू कर दी। लिंक इसका ये बनता है कि हजूर सल्लम ही वो हैं जिन्होंने हमें बताया कि कैसे ये सारी बातें करनी है, ठीक है। जैसे हमने इबादतों की बात की, हमारा माइंड फौरन गया कि किसका एहसान है हम पे, ठीक है। तो फौरन आपने कहा कि ये हजूर सल्लम का है, तो उन पे हमने चूंकि तीन बातें वहां पे की थी, तो तीन जो है वो हम दुआएं हजूर सल्लम पे कर लें, ठीक है। तो हमने क्या तीन बातें की, अस्सलाम, दूसरी बात क्या की, रहमतुल्लाही, और तीसरी बात बरकातुहू, ठीक है। ये हमने बात की। उसके बाद हमने कहा कि अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, ठीक है। अस्सलामु वही वाला वर्ड, सलामती हो, अलैना हम पर, अला प्लस ना यानी हमारे ऊपर, अस्सलामु अलैना व अला और ऊपर, इबादिल्लाही ये फिर जो है वो मुरक्कब इजाफी आ गया। इबाद का मतलब होता है स्लेव्स, अब्द की जम अब्द है स्लेव, इबाद स्लेव्स, ठीक है। तो अल्लाह के बंदों पर, अस्सालिहीन जो के नेक हैं, साले जो हैं। तो आपने क्या कहा कि सलाम हो हम पर, और हो ऊपर अल्लाह के बंदों के जो के नेक हैं। यानी कि अब देखें सिचुएशन क्या बनी, आपने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वो तीन चीजें भेजी, नेक बंदों पे भेजी और अपना भी दरमियान में डाल दिया, ठीक है। यानी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तो मानी जाएगी, नेक बंदों पे भी होगी। तो आपने मतलब यानी दुआ में चेक करें कि हमें सैंडविच कर दिया गया, ताकि इन दोनों पे तो कबूल होगी, तो साथ साथ हमारा भी जो है ऊपर, हमारे ऊपर भी हो जाए, ठीक है। ये जो है ना वो इनका रिदम है। अच्छा, ये आपने स्टेटमेंट दी। उसके बाद आप गए अशहदु अन, ठीक है, अशहदु ठीक है, मैं गवाही देता हूँ, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, नशहदु हम गवाही देते हैं, ठीक है। अलिफ और नून का मैंने आपको बताया था। तो अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के, ठीक है, ला इलाहा नहीं माबूद इल्ला सवाए अल्लाह के,
ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ کوئی نہیں معبود سوائے اللہ کے, اور ساتھ ہی آپ نے کہا کہ وَأَشْهَدُ اور میں گواہی دیتا ہوں انا کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, جو کہ کیا ہیں عبدہ اللہ کے بندے, اللہ کے سلیو, ورسولہ اور اس کے رسول. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ آپ نے انا کا استعمال دیکھ لیا, حرف جو تھا نصب میں تھا انا کا انا, وہ کیا کرتا ہے اپنے سے اگلے آنے والے کو نصب میں لے جاتا ہے, اس لیے یہاں پہ زبر آ گئی محمد. ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے جو ہے وہ تشہد ہمارا ہو گیا. ہم نے بتایا یہ ساری کی جیسا اسٹیٹمنٹ ایک تھی, اس میں ہم نے کیا سمرائز کروں میں اگر, تو سب سے پہلے آپ نے بتایا کہ ہماری جسمانی قولی جسمانی مالی عبادتیں سب اللہ کے لیے ہیں. پھر آپ نے جو ہے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے وہ سلام ہو, رحمت ہو اللہ کی, اور اس کی برکتیں ہوں. اور اس کے بعد جو ہے آپ نے ساتھ ہی یہ کہہ دیا کہ اشہد, مطلب میں گواہی دیتا ہوں کہ جو ہے وہ اللہ, یہاں پہ اسٹیٹمنٹ تھی کہ ہاں درمیان میں یہ تھا کہ سلامتی آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجی, اپنے اوپر بھیجی اور صالحین پہ بھیجی. اس کے بعد آپ نے کہا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, سوری, اور بعد میں اس میں آپ نے کہہ دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی شہادت ہے. تو اچھا, یہ تھا پہلا کمپوننٹ. اس کے بعد اب دوسرے کمپوننٹ پہ اگر ہم آئیں, ٹھیک ہے, تو اچھا یہیں سے کر لیتے ہیں. بیسیکلی جو ہے وہ پھر اس کے بعد آپ نے درود بھیجا. ٹھیک ہے. اچھا, اس میں آپ نے کیا کہا, اللہم اے اللہ, صلی علی. صلی کا ویسے لفظ جو ہوتا ہے نماز پڑھنا, صلاۃ اسی سے نکلا ہے. لیکن جب صلی کے بعد اللہ آ جاتا ہے, یہ ایک پریپوزیشن یوز ہوئی. اب جیسے انگلش میں بھی ہم کہتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ جیسے آپ کہتے ہیں گیٹ کا کیا مطلب ہے, حاصل کرنا, گیٹ. لیکن اگر آپ اس کو کہتے ہو گیٹ آؤٹ, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باہر جا کے حاصل کرو. گیٹ آؤٹ کا مطلب ہو کہ باہر چلے جاؤ. گیٹ ان کا, اور یہ پریپوزیشنز کا یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح عربک کے اندر حالانکہ صلی لفظ کا مطلب جو تھا وہ تھا نماز پڑھ, لیکن صلی اللہ کا مطلب یہ ہو گیا کہ رحمت بھیج. ٹھیک ہے. تو اللہم صلی اللہ کا کیا مطلب ہو گیا, اے اللہ رحمت بھیج. میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ, ہاں جی یہ آ گیا. اچھا, تو یہاں سے آپ نے شروع کیا اللہم اے اللہ, صلی اللہ رحمت بھیج, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, وعلی آل محمد اور آل پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اچھا, کما صلیتا, صلیتا کا مطلب ہے جو ہے تو نے رحمت بھیجی. کما کا مطلب ہے جیسے, کا اور کما دونوں کا مطلب جیسے ہوتا ہے. کا تو ہم نے پڑھا ہوا ہے, ٹھیک ہے, لیکن کما جو ہے اس کا مطلب بھی جیسے ہے. کما صلیتا, جیسے تو نے بھیجی رحمت, علی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام پر, وعلی آل ابراہیم اور ان کی آل پر, انکا حمید مجید, انکا بے شک تو, بے شک آپ, حمید, حمید کہتے ہیں جو تعریف کے قابل ہو. ہم سے جو لفظ آگے حمید نکلا ہے تعریف کے قابل, اور مجید ہم نے پڑھا تھا کہ جد سے, بزرگی سے جو ہے وہ بزرگی والا ہو جائے گا. یعنی کہ انکا حمید مجید, بے شک جو ہے آپ جو ہیں وہ تعریف کے قابل ہیں اور بزرگی والے ہیں. اس کے فوراً بعد جو اگلا ہے اللہم بارک, اس میں صرف ایک ورڈ کی تبدیلی ہوئی, صلی اللہ کی جگہ پہ بارک آ گیا. ٹھیک ہے. تو اس میں آپ نے بارک کا مطلب ہے برکت عطا کر. باقی سیم وہی ورڈنگ کہ اللہ تعالیٰ برکت عطا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, جیسے تو نے برکت عطا کی حضرت ابراہیم پہ اور ان کی آل پہ. ٹھیک ہے. اچھا, یہاں پہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہمارے ذہن میں آنا چاہیے کہ یہ ہمارا جو ہے وہ درود ہو گیا. اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ بھئی ہم کر کیوں رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ ڈائریکٹلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی محنت کی اس کا ڈائریکٹلی میری ذات کو فائدہ ہوا. وہ مطلب رات کو تھکے بھی ہوتے تھے, پھر بھی قافلوں پہ جا کے جو ہے وہ انہیں مطلب دین کا بتاتے تھے. ہو سکتا ہے کہ کسی شام کے وقت کسی کوئی ایک قبیلہ آیا ہو جس سے انہوں نے تھکنے کے باوجود جو ہے وہ مطلب تبلیغ کی ہو, اسلام لے آئے ہوں. ان کے تھرو ہمارے وہاں پاکستان, انڈیا میں یا ادھر ادھر جہاں پہ بھی ہیں وہاں پہ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا اسی قافلے کے تھرو. تو ان کو ہم ڈائریکٹلی ہماری ذات پہ جو ہے وہ ہم احساس کر کے ہم یہ پڑھ رہے ہوں گے. ٹھیک ہے.
اور دوسرا سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم کے کیوں کہا جا رہا ہے کہ کیا ایسی بات تھی حضرت ابراہیم کی کہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے تو نے حضرت ابراہیم کے ساتھ کیا ویسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ رحمت بھیج، ویسے برکت بھیج. تو یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس کا مطلب یہ کہ حضرت ابراہیم جو تھے وہ تمام ایک تو کنیکشن وہ ہے تمام پیغمبروں کے، مطلب یعنی کہ ان کی اولاد سے ہیں وہ آگے، ٹھیک ہے، اور ساروں کے پیغمبروں کے جو ہیں وہ مطلب سردار ہیں. اور دوسرا یہ کہ جتنے بھی اب دیکھیں کرسچنز، جیوز جو بھی ہیں سارے انہیں مانتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم یہ دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آج کل جتنے بھی لوگ ہیں چاہے کرسچن ہیں، جیو ہیں، ساروں کو جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا بنا دیں، ٹھیک ہے. یہ ہماری بیسیکلی دعا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا جو ہے وہ درود ہو گیا. اور اس کے بعد جو ہے وہ ڈفرینٹ جو دعائیں ہیں، مطلب یہ دعا لوگ ڈفرینٹ پڑھتے ہیں. یہ میں آپ کو جلدی سے کرا دیتا ہوں، ہو سکتا ہے یہ آپ لوگ نہ پڑھتے ہوں، لیکن ایک جو دعا جو کچھ پڑھی جاتی ہے اس میں یہ ہے رب جعلنی، ربی رب جعلہ کہتا ہے بنانا، ٹھیک ہے. جعلنی، نی یعنی کہ وہ جو نی اور ای تھا یعنی کہ مجھے بنا دے. مقیم الصلاۃ، نماز کا قائم کرنے والا. ومن ذریتی، ذریت کہتے ہیں میری اولاد کو، ٹھیک ہے. یا جو ہے ذریتی کا وہ بتا رہا ہے کہ میری. ومن ذریتی، اور میری اولاد کو. ربنا، اے ہمارے رب. وتقبل دعا، اور دعا کو قبول فرما. رب اغفر لی، رب جو ہے معاف کر دے، لی مجھے. ولی والدیا، میرے والدین کو. وللمؤمنین، اور مؤمنین کو. یوم یقوم الحساب، یوم حساب کے دن. تو اس میں بیسیکلی آپ نے جو ہے اپنے بارے میں بھی دعا کی، اپنے پیرنٹس کے بارے میں کی، اپنے جو ہے وہ اولاد کے بارے میں بھی کی. تو اس طرح جو ہے وہ ہمارا سارا نماز کا پورشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. تو امپورٹنٹ بس یہ بات ہے کہ جب نماز شروع کریں تو ہم نے صبح بات کی تھی کہ خشوع کے لیے دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ایک آپ کو مطلب آتا ہو آپ کیا پڑھ رہے ہیں، دوسرا آپ جو ہے تصور کر رہے ہیں کہ میں کیا رہا ہوں. آپ نے نماز پڑھی، اللہ اکبر کہا، وہاں پہ آپ کا ذہن فوراً جائے کہ اللہ اکبر جو ہے وہ اس کا مطلب ہے گریٹر. تو کس چیز سے گریٹر ہے؟ ہر چیز سے گریٹر ہے. اس وقت اگر میں صبح کے وقت سو کے اٹھاؤں تو میری نیند سے گریٹر ہے. اگر میں کام پہ ہوں میرا امپلائر جو ہے اس سے گریٹر ہے. تو وہ آپ کے ذہن میں آئے. پھر ہم نے وہ ثنا پڑھی، ٹھیک ہے. ثنا کے اندر وہ سارا جو ہے ہم نے پڑھا، ٹھیک ہے. اس کے بعد اعوذ باللہ، بسم اللہ. پھر آپ نے جو ہے وہ سورۃ الفاتحہ. سورۃ الفاتحہ پہ جب آپ پہنچے تب آپ نے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ ایک جو ہے وہ کنورسیشن ہے. ہم لوگ ایسے یوز کرتے ہیں جیسے ایک منتر پڑھ رہے ہوں، مطلب تیزی سے ہم پڑھ کے جان چھڑاتے ہیں. اگر ہمیں یہ احساس رہے کہ جو ہے حدیث قدسی ہے کہ یہ بیسیکلی سورۃ الفاتحہ ایک کنورسیشن ہے آقا اور غلام کے درمیان، ٹھیک ہے، تو وہ ہمیں نماز میں خشوع آئے گا. اس میں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ یہ جو نماز ہے میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے. جب میرا بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو میں یہ کہتا ہوں حمدنی ربی، ٹھیک ہے، حمدنی عبدی. جی، تو حمدنی عبدی یعنی کہ حمد کی میرے بندے نے. جب میرا بندہ کہتا ہے کہ الرحمن الرحیم تو میں کہتا ہوں اسنا علی عبدی یعنی کہ میرے بندے نے میری ثنا کی. اور جب میرا بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ آگے سے کہتے ہیں جدنی عبدی یعنی کہ میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. جب ہم لوگ کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ایگریمنٹ ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ میرے سے میری عبادت کرے گا، میری بات مانے گا اور میں اسے اس کو جو ہے مدد دوں گا. اور جب اس کے بعد والی اسٹیٹمنٹ وہ کہتا ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تب میں یہ کہتا ہوں کہ میرے بندے نے جو مانگا وہ میں نے لیا. تو آپ ذہن میں یہ رکھیں کہ ہم ایک جو ہے کنورسیشن چل رہی ہے. پھر کبھی بھی ہم لوگ جو ہے وہ الحمدللہ پڑھ کے جو ہے وہ فوراً آگے نہیں جائیں گے. ہمارا ذہن جائے گا کہ بات چل رہی ہے، آگے سے بھی جواب آ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو رک کے جو ہے ہم نے وہ کنورسیشن پڑھی، ٹھیک ہے، اور ہم نے یہ ذہن میں رکھا کہ یہ جو ہے ہمارا اور مالک کا جو ہے وہ بیسیکلی ڈائلاگ چل رہا ہے. اس کے بعد آپ نے سورت پڑھی. اس کے بعد آپ نے وہ سارے کا سارا جو ہے وہ سمیع اللہ وہ ہم نے کیا. بیٹھے آپ نیچے، بیٹھ کے آپ نے جو ہے اتحیات شروع کی. اس میں آپ نے بات شروع کی کہ یہ میرے ساری انٹینشنز کی آپ نے بات کی کہ میرے جتنے بھی قولی، بدنی، ٹھیک ہے، اور جو ہے وہ فزیکل جتنے بھی اعمال ہیں وہ صرف تیرے لیے ہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے دعا دی، ٹھیک ہے، ان کے لیے، اپنے لیے. پھر آپ نے جو ہے اشہد اللہ پہ آئے. تب آپ کے ذہن میں آیا کہ جب ہو سکتا ہے یہ میری نماز آخری نماز ہو، ٹھیک ہے،
تو اس لیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس بندے نے جو ہے وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کہا وہ مطلب جنت میں جائے گا. تو کافی سارے لوگوں کو تو اینڈ پہ پڑھنے کی جو ہے وہ موقع ہی نہیں ملتا. ہو سکتا ہے میں مسجد سے نکلوں مجھے ایکسیڈنٹ ہو جائے, تو آپ جب یہ پڑھ رہے ہوں تب آپ کے ذہن میں آئے کہ میں جو ہے مطلب یعنی کہ شہادت دے رہا ہوں اور ابھی مجھے کچھ ہو جائے گا تو موسٹ لائکلی اللہ کی مطلب نعمت سے میں بھی شاید جنت میں چلا جاؤں. آپ کے ذہن میں یہ آئے. پھر آپ جب درود پڑھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان دل میں لائیں کہ کیا ان کی وجہ سے کتنی بڑی نعمت مجھے ملی ہے. پھر اس کے بعد اینڈ پہ اگر آپ دعا کرتے ہیں تو اس میں آپ اپنے آپ کو بھی انکلوڈ کر رہے ہیں, اپنے پیرنٹس کو بھی کر رہے ہیں اور اپنے جو ہے وہ بچوں کو بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے.